हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू अनदर व्लॉग। तो उम्मीद करता हूँ कि सारे ठीक ठाक होंगे, जहाँ पे होंगे खुश होंगे। तो फाइनली आपके भाई ने गाड़ी ले ली है जी। गाड़ी आपको नज़र आ रही होगी। पहले जज करो कौन सी गाड़ी है, उसके बाद मैं आपको गाड़ी का रिव्यू भी दूंगा, कितने की मैंने ये गाड़ी ली, कौन सा मॉडल है, और सारी डिटेल मैं आपको बाद में बताऊँगा। और इतना टाइम मुझे क्यों लगा इस गाड़ी को, वो आपको गाड़ी देखने के बाद में समझ आ जाएगी कि एक अच्छी गाड़ी ढूंढने में कितना टाइम लगता है। 15 दिन मुझे लगे हैं इस गाड़ी को ढूंढने के लिए। और मेरा जो पेट्रोल का खर्चा है, जो मेरे किराए का खर्चा आया, वो आया है जी 4750 रुपये। मेरा जो है किराया लगा है जस्ट गाड़ी को ढूंढने के लिए। बहुत सारी गाड़ियां मैंने देखी हैं, फेसबुक मार्केट प्लेस पे भी मैंने गाड़ियां देखी हैं, मैंने OLX पे भी गाड़ियां देखी हैं, मैंने पार्क व्हील जो वेबसाइट है उस पर भी मैंने गाड़ियां देखी हैं। तो बहुत सी गाड़ियों को मैं चेक करने के लिए गया हूं, लेकिन कोई भी गाड़ी जैसे ही जाके मैं चेक करता था तो गाड़ी में कोई ना कोई इशू आता था। कोई गाड़ी कहीं से वेल्ड होती थी, किसी के ऊपर प्रोटीन थी। तो ये सारा कुछ सीन चलता रहा। ये 15 दिन मुझे लगे हैं। एक गाड़ी मुझे साफ मिली है 15 दिन के अंदर, क्योंकि हमने गाड़ी को डेली ड्राइव करना है। तो डेली ड्राइविंग के लिए गाड़ी की बॉडी कम से कम A1 होनी चाहिए। इंजन का फिर भी बंदा काम करवा सकता है, लेकिन बॉडी का काम वैसा नहीं हो सकता। इंजन 100 बार अगर आप करवाना चाहो तो इंजन वैसे का वैसा हो जाएगा, बिल्कुल न्यू हो जाएगा, लेकिन बॉडी नहीं हो सकती। डेंटर गाड़ी की बॉडी को पहले जैसा न्यू नहीं कर सकता, वहाँ पे वो वेल्डिंग ही करेगा और वो कुछ नहीं कर सकता। यहाँ पे मैं आपसे एक और बात शेयर करना चाहता हूँ। बहुत सारे लोगों ने मुझे कहा कि बैंक से गाड़ी निकलवा लें न्यू आल्टो। तो यार मुझे समझ नहीं आ रही कि लोगों का माइंड कैसे बनता है कि हम एक आल्टो लेके बैंक से उसे इन ड्राइव पे चलाएं। यार मैंने ट्राई किया है, 2-3 बैंक की वेबसाइट पे गया हूँ, वहाँ पे जाके मैंने जब गाड़ी के रेट चेक किए, आपको यकीन नहीं आएगा 23 लाख रुपए की गाड़ी जो मुझे इंस्टॉलमेंट पे पड़ रही थी वो 40 लाख की पड़ रही थी इंस्टॉलमेंट पे। मतलब कि 17 लाख रुपए वो साथ लगा रहे थे एक गाड़ी के। और 40 लाख की गाड़ी लेके मैं तो 10 साल उसका जो कर्ज है वही उतारता रहूंगा, तो मुझे प्रॉफिट क्या होगा। और जो 10 साल बाद वो गाड़ी है वो कबाड़ा बनी होगी, क्योंकि आल्टो इतनी मजबूत गाड़ी नहीं है, वो जस्ट सिटी के लिए है। तो मेरा माइंड तो हरगिज़ ऐसा नहीं बन सकता कि 40 लाख रुपए लगा के मैं एक ऐसी गाड़ी लूं जिससे तो ना बंदा किसी ऑफ रोड पे लेके जा सकता है और ना ही किसी उस गाड़ी को बंदा पहाड़ी इलाके में लेके जा सकता है। ऊपर से मैं 4-5 साल क्या, मुझे तकरीबन 7-8 साल लग जाए इस गाड़ी का कर्जा उतारते हुए 40 लाख रुपए। तो ये कोई सेंस नहीं बनती। तो मैं हमेशा यही रिकमेंड करता हूँ। बहुत सारे यूट्यूबर आपको ये बोलते हैं कि गाड़ी हमेशा न्यू होनी चाहिए, तो मैं इस चीज़ को बिल्कुल नहीं मानता। गाड़ी न्यू हो या पुरानी हो कोई फ़र्क नहीं पड़ता। गाड़ी आपकी मेंटेन हो तो आपको प्रॉफिट देगी। ज़रूरी नहीं है कि आप 30 लाख रुपए लगा के गाड़ी लो, पहले तो फिर आप उसके पैसे ही ख़त्म करते रहोगे 2-3-4-5 साल, तो फिर आपको प्रॉफिट क्या होगा? कुछ प्रॉफिट नहीं होने वाला। ऊपर से गाड़ी काम भी खोलेगी, आप उसकी इंस्टॉलमेंट भी दोगे, उसकी भी आपको टेंशन होगी। तो ये सीन बिल्कुल गलत है। अगर कोई बाइक गाड़ी लेना चाह रहा है इन ड्राइव के लिए तो यूज़ में ले। अगर आपके पास कैश पैसे हैं और आप गाड़ी अपनी फैमिली के लिए लेना चाहते हो, फिर आप उस गाड़ी को इन ड्राइव पे लगा सकते हो। अगर आपने स्पेशल इन ड्राइव के लिए ही गाड़ी लेनी है तो फिर आप ब्रांड न्यू की तरफ ना जाओ, क्योंकि आप 25 से 30 लाख रुपए लगाओगे और वो तो आप 4-5 साल में तो आप वही पैसे पूरे करोगे जो आपने गाड़ी खरीदी होगी। उसके बाद जाके प्रॉफिट की बात आती है जो आप उससे कमाओगे, और तब तक गाड़ी का बेड़ा गर्क हो चुका होगा। तो पुरानी गाड़ी जो होती है वो बेस्ट होती है मेरे हिसाब से, क्योंकि मैंने मेरान भी रखी रही है। मैंने पहले काफ़ी मेरान रखी हैं, FX भी रखी रही है मेरे पास। अभी मैंने गाड़ी ये ली है, तो मेरा काफ़ी इन चीज़ों में एक्सपीरियंस है। तो मैं अपने एक्सपीरियंस के बिना पे आपको ये बात बता रहा हूँ कि अगर आपने इन ड्राइव पर गाड़ी चलानी है तो आप यूज़ में लें, क्योंकि न्यू गाड़ी का मेरे कोई सेंस नहीं बनती कि आप 30 लाख रुपए लगा के बंदा उस पर अर्निंग करेगा। कितनी अर्निंग होगी? 4-5 साल तो ये लग जाएंगे उसके जो पैसे होंगे वो उतारने में। तो फ़ायदा क्या? 4-5 साल आपको ऐसे रोड पे ज़लील होना पड़ेगा, आपको प्रॉफिट कुछ नहीं होगा। जो आप प्रॉफिट निकालोगे वो आपको गाड़ी की जो पैसे हैं वो पूरे करने में लग जाएंगे। तो यहाँ पे कोई सेंस नहीं बनती। ये बात मैंने लाजमी वीडियो में डालनी थी, क्योंकि बहुत सारे लोगों का मुझे व्हाट्सएप पे भी मैसेज आए कि आप बैंक से गाड़ी ले लें, तो इस वजह से मैं बैंक की तरफ नहीं गया। एक तो 17-18 लाख रुपये ऊपर देने पड़ रहे हैं, ऊपर से ये है कितने साल मुझे लगेंगे गाड़ी का कर्ज उतारने में। तो चलिए मैं आपको गाड़ी का रिव्यू देता हूँ, गाड़ी दिखाता हूँ। उसके बाद मैंने गाड़ी को अभी तक धोया नहीं है और मेरे मुंह का हाल आप लोग देख सकते हो। गाड़ी की वजह से मेरी ये हालत बन चुकी है। मेरी दाढ़ी आप लोग देख सकते हो कितनी बड़ी हो गई है। ये मैं 15 दिन में लगाया गाड़ी को ढूंढने के लिए, और उस 15 दिन में मेरा ये हाल हो गया है कि आपके सामने है। तो इस वजह से मैंने अपनी हालत ठीक नहीं की कि आप लोगों को भी बता दूं कि एक अच्छी गाड़ी ढूंढने के लिए कितनी मेहनत की ज़रूरत पड़ती है। पहले मैं आपको गाड़ी का रिव्यू देता हूं। गाड़ी को मैंने धोया नहीं है अभी तक, गाड़ी अपनी स्टॉक कंडीशन में है, थोड़ी बहुत गंदी है, लेकिन मैं आपको गाड़ी दिखाता हूं। उसके बाद आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि ये गाड़ी आपको कैसी लगी। उसके बाद मैं आपसे आगे सारी डिटेल शेयर करता हूँ। ये है जी हमारी गाड़ी, और ये है जी हमारी गाड़ी की लुक। माशाल्लाह माशाल्लाह, मुझे तो गाड़ी की लुक बहुत पसंद आई है। ये आप लोग चेक कर सकते हो जो गाड़ी की लुक। रावलपिंडी गाड़ी रजिस्टर है, फॉग लैंप्स गाड़ी में इंस्टॉल है, मैंने कुछ भी इंस्टॉल नहीं करवाया। पहले तो मैं आपको दिखाता हूँ जो गाड़ी का 360 व्यू, उसके बाद मैं आपको गाड़ी के इंटीरियर की तरफ लेकर चलता हूँ। तो ये सीन की गाड़ी आप लोग चेक कर सकते हो। गाड़ी अपनी सीलों में है, कहीं से गाड़ी टूटी फूटी नहीं है, टायर अपनी गुड कंडीशन में है, टायर भी कहीं से बाहर नहीं है।
تو یہ گاڑی کی رائٹ سائڈ ہے جی. گاڑی کی چلتے ہیں بیک سائڈ پہ. تو یہ ہے جی گاڑی کی بیک سائڈ جسے ہم ڈگی بولتے ہیں. تو یہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہو گاڑی لش کنڈیشن میں اپنی، کہیں سے بھی گاڑی کا جو کلر ہے وہ خراب نہیں ہے، صرف گاڑی دھونے کے قابل ہے کیونکہ گاڑی کافی گندی ہے. اور یہ ہے جی گاڑی کی لیفٹ سائڈ آپ لوگ دیکھ سکتے ہو. تو یہ جو ہوگی جی گاڑی کی لیفٹ سائڈ. تو جو آپ کو دکھاتا ہوں گاڑی کا انٹیریئر. تو یہاں سے کرتے ہیں جی گاڑی کا ڈور اوپن اور میں آپ کو دکھاتا ہوں گاڑی کا انٹیریئر. یہ ہے جی گاڑی کا انٹیریئر. ماشاءاللہ ماشاءاللہ آپ لوگ ڈیش بورڈ دیکھ سکتے ہو، بالکل اوکے کنڈیشن میں، کہیں سے بھی فیڈ نہیں ہے اور نہ ہی کوئی کریکنگ ہے. وہ پڑے ہوئے جی گاڑی کے فین میں نے میران سے اتار لیے تھے. اور یہ ہے گاڑی کا انٹیریئر. آپ لوگ دیکھ سکتے ہو پوری گاڑی کور ہے، کہیں سے بھی ٹوٹی پھوٹی نہیں ہے، کور اپنی سیلوں میں ہے. اور یہ بیک سائڈ پہ 4 اسپیکر لگے ہوئے ہیں جو میں آپ کو دکھاؤں گا. اور یہ ہے جی گاڑی کا انٹیریئر کا سین. اب میں آپ کو دکھاتا ہوں جی گاڑی کی بیک سیٹ جہاں پہ پیسنجر بیٹھیں گے. تو وہ آپ لوگ دیکھو اور بتاؤ کہ گاڑی کیسی ہے. تو یہ ہے جی گاڑی کی بیک سائڈ. یہاں سے آپ لوگ چیک کر سکتے ہو، یہاں پہ ہمارے پیسنجر بیٹھیں گے. اور گاڑی کی لک آپ لوگ دیکھ سکتے ہو، تھوڑی بہت ہی گندی ہے، گاڑی کو واش کی ضرورت ہے تو اس کو ہم واش بھی کریں گے. یہ گاڑی کی سیٹس ہیں اور یہ گاڑی کا کچھ اندر سے ویو ہے. یہاں پہ کچھ لگا ہوا ہے وائٹ وائٹ سا، تو اسے ہم نے ختم کرنا ہے. یہ ہاتھوں سے نہیں اتر رہا، اس کو میں نے کپڑا بھی مارا لیکن یہ کچھ پینٹ قصہ ہے. تو یہ گاڑی کا جی ڈیش بورڈ ویو ہے بیک سائڈ سے. تو یہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہو کیسی لگ رہی ہے گاڑی. ڈیش بورڈ بہت آؤٹ کلاس کوالٹی میں. ابھی تک میں آپ کو ڈگی اوپن کر کے ابھی دکھاتا ہوں جی گاڑی کی بیک سائڈ. تو یہاں سے ہم کرتے ہیں گاڑی کی ڈگی اوپن. تو میں آپ کو دکھاتا ہوں گاڑی کی جو ڈگی کے اندر کیا چیزیں موجود ہیں. تو یہاں سے ڈگی کو کھولتے ہیں جی. اور یہ لگے ہوئے ہیں 4 اسپیکر. اور یہ نیچے آپ لوگ دیکھ سکتے ہو CNG کا سلنڈر ہے جس میں نے ابھی فی الحال LPG بھروا لی ہے. اور یہ اسپیکر آپ لوگ چیک کر سکتے ہو. اور یہ آپ لوگ نیچے اگر میں آپ کو دکھاؤں تو یہ نیچے اس میں ایمپلیفائر بھی انسٹال ہے. تو ہمیں کچھ بھی کرنے کی ضرورت نہیں ہے. یہاں سے گاڑی کافی گندی ہے، دھول مٹی پڑی ہوئی ہے. تو گاڑی کو ہم واش کریں گے تو گاڑی نیو ہو جائے گی. ڈگی کو کرتے ہیں جی کلوز. اب میں آپ کو دکھاتا ہوں گاڑی کا انجن روم. تو آپ لوگ انجن روم بھی دیکھ لو گاڑی کا انجن روم کیسا ہے. تو یہاں سے پہلے بانٹ کو اوپن کر لیتا ہوں، اس کے بعد میں آپ کو دکھاتا ہوں جی گاڑی کا انجن. تو یہ ہے جی انجن روم کی لک. یہ ہماری گاڑی کا انجن ہے جو بالکل اوکے کنڈیشن میں ہے. جو وہ جن سے میں نے لی ہے ان کا کہنا تھا جی کہ 2 منتھ ہم نے ہوئے ہیں، ہم نے انجن کروایا ہے. تو یہ آپ لوگ چیک کر سکتے ہو گاڑی کی سیلیں. تو یہ انجن کی لک ہے. انجن میں کسی قسم کی لیکیج نہیں ہے فی الحال. تو گاڑی کا انجن اوکے ہے. میٹر گیس 0 بتا رہا ہے کیونکہ میں نے LPG ڈالی ہے تو LPG پہ میٹر کام نہیں کرتا. تو یہ ہے جی گاڑی کی فائنل لک. آپ لوگ چیک کر سکتے ہو اور کمنٹ سیکشن میں مجھے بتاؤ یہ آپ کو گاڑی کیسی لگی. تو ویڈیو کو لائک کر دینا. جی گائز، تو گاڑی آپ نے دیکھ لی ہے. کمنٹ سیکشن میں مجھے بتانا آپ کو گاڑی کیسی لگی. تو گاڑی کے بارے میں آپ کو تھوڑی ڈیٹیل بتا دیتا ہوں. یہ جو گاڑی ہے اس کا جو انجن ہے وہ اوور حال نیو انجن ہوا ہے اس گاڑی کا. جن سے میں نے یہ گاڑی لی ہے انہوں نے مجھے باقاعدہ رسید دکھائی ہے کہ ہم نے 2 منتھ پہلے اس گاڑی کا پورا انجن کروایا تھا. اور جو اس پہ انجن پہ خرچہ آیا تھا وہ 1,21,000 روپیہ تھا، پلس اس میں حصے کا بھی کام تھا. تو گاڑی کا انجن ان کے مطابق نیو ہے، لیکن 2 منتھ انہوں نے یوز کیا گاڑی انجن کروا کے. وہ بھی گیس پہ یوز کیا کہ پیٹرول پہ یوز کیا اس کا کوئی آئیڈیا نہیں ہے. جب میں نے گاڑی لی ہے تو یہ گاڑی CNG پہ تھی اور اس گاڑی کا اتنی یہ گیس کھا رہی تھی کہ میں آپ کو کیا بتاؤں. یہ فل ایکسیلیٹر نہیں لے رہی تھی، اتنے جھٹکے یہ مار رہی تھی. تو پہلے تو جا کے میں نے اس گاڑی کی جو سیٹنگ کروائی ہے گیس کی، اس کے بعد جا کے یہ ٹھیک ہوئی ہے. تو اب میں نے اس گاڑی کو LPG پہ فائنلی کر دی ہے. ہماری گاڑی ابھی LPG پہ ہے. CNG کا میں نے کنیکشن ختم کر دیا ہے، میں نے گاڑی کو LPG پہ کر دیا ہے کیونکہ میں نے اس کو ان ڈرائیو ینگو پہ چلانا ہے. تو جو CNG ہے وہ گاڑی کا بیڑا غرق کر دے کہ گاڑی کا انجن نیو ہے. اور باڈی وائز آپ نے گاڑی دیکھ لی، بالکل ٹکاٹک گاڑی ہے، کسی قسم کی کوئی کریکنگ نہیں ہے گاڑی میں. اور نہ ہی کہیں سے گاڑی کوئی ایکسیڈنٹ ہے، کوئی بھی ایکسیڈنٹ نہیں ہے، ذرا سا بھی ایکسیڈنٹ گاڑی میں نہیں ہے. تو یہاں سے جتنے بھی میرے کزن ہیں، جتنے بھی میرے میکینک ہیں، سب نے مجھے تعریف کیا گاڑی کی کہ یار آپ نے کوئی گاڑی لائی ہے کیونکہ گاڑی کی جو کنڈیشن ہے وہ بہت صاف ہے. آپ لوگ جج کرو گاڑی کا کون سا ماڈل ہے. پھر میں آپ کو نیکسٹ ویڈیو میں بتاؤں گا کہ یہ گاڑی کا جو ماڈل ہے کتنا تھا، اس کی جو پرائس ہے کتنی ہے. اس ویڈیو میں آپ جج کرو کہ جو گاڑی کی ماڈل ہے وہ کون سا اور گاڑی کتنے کی ہونی چاہیے. اس گاڑی کا میں نے AC خود ٹھیک کروایا ہے. گاڑی کی AC میں گیس نہیں تھی تو تقریباً 9,000 روپے میرے لگے ہیں گاڑی کی AC کو چینج کروانے میں. گاڑی کا AC سروس بھی میں نے کروایا ہے، پلس گیس بھی ڈلوائی ہے. پلس بیلٹ تھا ہی نہیں تو کیونکہ انہوں نے نیو انجن کروایا تھا. گاڑی کا کہنا تھا جی کہ ہم نے انجن کروانے کے بعد AC آن ہی نہیں کیا. تو پھر میں نے گیس بھی ڈلوائی کہ اس میں کافی لیکیج بھی تھی، لیکیج بھی ٹھیک کروائی، بیلٹ بھی ڈلوایا، AC کی سروس بھی کرائی. اب AC جو ہے وہ چل AC ہو گیا گاڑی کا، بہت مزے کا AC ہو گیا. تقریباً 9,000 روپے میرے لگے ہیں AC کو ٹھیک کروانے کے لیے تاکہ ہم AC کی رائڈ لے سکیں. اگر AC کی رائڈ نہیں بھی ملتی تو کم سے کم اپنے لیے تو AC ہونا چاہیے تاکہ جب تھوڑی گرمی لگے تو بندہ خود کو تھوڑا ٹھنڈا کر لے. تو یہ تھی آج کی ویڈیو. بہت سارے لوگ مجھ سے پوچھ رہے تھے جی کہ آپ کی ویڈیو کب آئے گی. تو سب کے پیار کے لیے تھینک یو سو مچ جو آپ لوگ میری ویڈیو کا انتظار کرتے ہیں. تو یہ میں نے 15 دن لگا کے یہ گاڑی لی ہے جی. آپ نے گاڑی ڈیٹیل میں دیکھ لی ہے.
تو یہ تھا آج کی ویڈیو. میں نیکسٹ ویڈیو میں آپ سے شیئر کروں گا کہ یہ گاڑی میں نے کتنے کی لی کی اور کون سا ماڈل ہے. فی الحال آپ کمنٹ میں مجھے بتاؤ کہ یہ گاڑی کتنے کی ہونی چاہیے اور کون سا گاڑی کا ماڈل ہوگا. تو نیکسٹ ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گا کہ میں نے اسے LPG پہ کیسے کیا, کیا کاسٹ آئی, سارا کچھ میں آپ کو بتاؤں گا. اور رائڈس لینا سٹارٹ کریں گے. ساتھ میں آپ کو یہ بھی بتاؤں گا کلٹس کی ارننگ کتنی ہوتی ہے اور اس کا جو LPG ہے وہ کتنی لگے گی. تو آج سے ڈیلی ولاگز آئیں گے جی. ارننگ کے ولاگ میں ڈیلی اپلوڈ کر دیا کروں گا. اس کے علاوہ گاڑی کی کوئی مینٹیننس ہوگی تو وہ بھی آپ سے شیئر کروں گا. تو چینل کو سبسکرائب لازمی سے کر دینا. میں ملتا ہوں آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ.